بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پاک دینا تو شروع کریے جن دینا وچ بچ ساریاں نے اس نام ہی نار گلزار کی اس نام ہی ڈبیاں تاریاں نے صلی علی نبینا محمد اولیائی ملتی و بارق وسلم ہم زندگی میں ہزاروں لوگوں سے ملتے ہیں کبھی دوست کبھی رشتہ دار کبھی بوس کبھی محبوب مگر حج ایک ایسی ملاقات ہے جو کسی انسان سے نہیں اللہ سے ہوتی ہے سبحان اللہ حج ایک ایسی ملاقات ہے جب بندہ ہر چیز سے بے پرواہ ہو کر اپنے رب سے ملاقات کرتا ہے جب بندہ عرفات کے میدان میں کھڑا ہوتا ہے نہ سایہ نہ وی آئی پی ٹینٹ نہ سوشل میڈیا بس وہ اور اس کا رب بس وہ اور اس کا رب وہاں الفاظ نہیں آنکھیں بولتی ہیں دل دھڑکتا نہیں بلکہ دل تڑپتا ہے یہ ملاقات رسمی نہیں ہوتی یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب بندہ بندہ نہیں رہتا وہ فانی ہو کر باقی سے جڑ جاتا ہے حج بتاتا ہے کہ رب دور نہیں وہ تمہارے سامنے ہے تمہارے قریب تر ہے تمہارے اندر ہے اس دن جو مانگو ملتا ہے جو مانگو ملتا ہے تو اے حاجی جب تو عرفان میں ہو تو بزنس پلان نہ مانگنا دنیا کی آسانیاں نہ مانگنا بس ایک چیز مانگنا اے رب مجھے تو چاہیے اے رب مجھے تو چاہیے ہم ہر وقت دنیا دنیا مانگتے ہیں تیرے اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ, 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 وآلہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ جب بھی مانگو تو یوں دعا مانگو ہمارے لیے یہ دولت اہمیت رکھتی ہے مگر میرے بھائی اگر دولت ہے تو تیرے پاس اگر ہدایت نہیں تو کیا فائدہ یہ جو دولت ہے یہ تو نمرود کے پاس بھی تھی یہ فراؤن کے پاس بھی تھی مگر ایمان نہیں تھا ہدایت نہیں تھی یہ دولت ان کو جہنم میں لے گئی سب سے پہلی ہے ہدایت اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے اس کے بعد جب ہم مسلمان ہو جاتے ہیں ہم سمجھتے ہیں ہمیں ہدایت آ گئی ہے ہم نے کلمہ پڑھ لیا بس اب ہمارے لیے کافی ہے اب ہمیں عمل کی ضرورت نہیں ہے فرمایا نہیں اگر تم صرف کلمہ پڑھ لو عمل نہیں کرتے تو پھر بھی کچھ فائدہ نہیں ہے پھر بھی کچھ فائدہ نہیں ہے پھر بھی تمہاری دولت کا بھی فائدہ نہیں ہے تمہارے کلمہ پڑھنے کا بھی فائدہ نہیں ہے اس کے بعد کیا تقوی تقوا رہیز گاری کیونکہ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے کہ اللہ سے بندے وہی ڈرتے ہیں جو پرہیزگار ہیں جو متقی ہیں دوسرے بندے اللہ سے نہیں ڈرتے تو میرے بھائی یہ جو چار چیزیں اہمیت رکھتی ہیں بندے کے پاس ہدایت ہونی بھی ضروری ہے بندے کے پاس تقویٰ ہونا بھی ضروری ہے اس کے بعد امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگو تو آفیت مانگو آفیت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں اگر کوئی اعلی نعمت ہے اعلی جو نعمت ہے وہ آفیت ہے آفیت یعنی تمام مصیبتوں سے نجات ذہنی تندرستی بدنی تندرستی اندرونی بیرونی تندرستی اس کو آفیت کہا جاتا ہے کہ بندے کو کوئی مسئلہ نہ ہو بندے کو کوئی مرض نہ ہو بندے کو کوئی پریشانی نہ ہو اس کو آفیت بولتے ہیں اگر بندہ بیمار ہے بندہ مریض ہے تو اس کے پاس پیسے ہیں مگر پیسوں کا فائدہ نہیں ڈاکٹروں نے کہہ دیا ہے تم نے یہ میٹھا بھی نہیں کھانا تم نے یہ گرم بھی نہیں کھانا یہ ٹھنڈا بھی نہیں کھانا تم نے جنابے والا یہ پھل بھی نہیں کھانا تم نے جنابے والا یہ گوشت بھی نہیں کھانا تو پھر کیا فائدہ اس پیسے کا پیسے کا فائدہ تو اسے ہوگا جو تندرست ہوگا جو بالکل بیماریوں سے دور ہوگا جسے کوئی بیماری نہیں ہوگی پھر ہی اسے پیسے کا فائدہ ہوگا ہم صرف پیسہ پیسہ مانگتے ہیں تیرے اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعا سکھائی فرمایا ایسے دعا مانگا کرو اللہم انی اسعالک الہدہ والتقا والعفافا والغینہ اے میرے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا اے اللہ مجھے ہدایت عطا فرما اس کے بعد کہا وَتُقَا اور متکی بنا دے مجھے تکوا تا فرما ول اور عافیت عطا فرما مجھے عافیت عطا فرما وَلْغِنَا دیکھو ہدایت بھی مانگی تقویٰ بھی مانگا تیسرے نمبر پہ آفیت مانگی پھر کہا ول مجھے دنیاوی جو پریشانی ہے رزکی ہے دور کر دے گنا تا فرما مجھے غنی بنا دے گنی بنا دے یعنی یہ نہیں ہے کہ پیسہ ہے تو بندہ بخیل ہو اس کا بھی فائدہ نہیں ہے کیونکہ بخیل جنت میں جانا تو دور کی بات ہے جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکتا تو میرے پیارے بھائی جتنے بھی حج پہ جا رہے ہیں ان کو چاہیے کہ یہ دعا لازمی مانگے سب سے پہلے اپنے رب سے ہدایت مانگے اس کے بعد اپنے رب سے تقوی مانگے اس کے بعد اپنے رب سے عافیت مانگے اس کے بعد گنا مانگے اس کے بعد دنیا کا مال و دولت مانگے پھر فائدہ رہتا ہے تو میرے بھائی کبھی تم نے غور کیا ہے کہ احرام صرف سفید دو چادریں نہیں یہ سادگی کا اعلان ہے یہ دنیا سے بے نیازی کی سند ہے جب کوئی شخص احرام باندھتا ہے تو دراصل وہ کہتا ہے اے دنیا اب تیرا رنگ ختم اب تیرے جتنے رنگ تھے وہ ختم ہو گئے اب میرے اندر صرف ایک رنگ ہے وہ اللہ کا پسند پسندیدہ رنگ ہے تو میرے بھائیوں احرام پہنتے ہی نہ کپڑے کے برانڈ کا فرق باقی رہتا ہے نہ مان لو دولت کا نہ نسل کا سب برابر سب ایک یہی ہے اصل اسلام یہی ہے اصل انسانیت آج ہم برانڈڈ کے غلام ہیں آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ اچھے سے اچھا برانڈ ہو ہم برانڈڈ استعمال کرنا چاہتے ہیں نظر اور سٹیٹس کے مریض ہیں ہماری نظریں اور سٹیٹس ہمیں چاہیے ہم اس کی حوث کا شکار ہیں مگر احرام ہمیں بتاتا ہے تیری اصل قیمت تیرے لباس میں نہیں تیرے اندر ہے تیری اصل قیمت تیرے لباس میں نہیں وہ تو تیرے اندر ہے جو تیرا دل ہے آج ہمارا جو کیا حال ہے خانہ کعبے کا رنگ تو کالا ہے مگر پاک ہے خانہ کعبہ خود تو کالا ہے مگر پاک ہے اور ہم خود تو سفید ہیں لباس سفید ہے ہماری ظاہری شکل و صورت تو سفید ہے اور اندر سے ہم کالے ہیں تو میرے بھائی ظاہری شکل و صورت پہ نہ جا کالے رنگ پہ نہ جا اندر کی جو صفائی ہے اللہ تعالیٰ کو جو اندر کی چیز ہے وہ پسند ہے اللہ تعالیٰ تمہاری ظاہری باطنی شکل و صورت دیکھتا ہے ظاہری نہیں دیکھتا اللہ تعالیٰ ہمارا اندر دیکھتا ہے باہر نہیں دیکھتا آؤ ہم بھی اپنے دل کو احرام بنا لیں اسے خواہشوں سے پاک کر دیں اسے نفس سے پاک کر دے تاکہ جب ہم رب کے دربار میں حاضر ہوں تو ہمیں شرمندگی نہ ہو ہمیں شرمندگی نہ ہو احرام میں لپٹی ہوئی زندگی کا مطلب ہے کہ ہم پر ہم ہر وقت موت کی تیاری میں رہیں احرام کفن جیسا ہوتا ہے حج در اصل ایک روحانی جنازہ ہے ایک جسمانی جنازہ ہے ایک روحانی جنازہ ہے روحانی جنازہ حج ہے دراصل میں جہاں نفس کو دفن کیا جاتا ہے جہاں دنیاوی لباس اتار دیے جاتے ہیں وہاں ہم کفن کی طرح کا احرام پہن لیتے ہیں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں بھی اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے اور اللہ رب العالمین تمام مسلمانوں کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے